أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون. لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمعون. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. کہہ دے کہ مال خرچ کرو خوشی سے یا ناخوشی سے، ہرگز قبول نہ ہوگا تم سے، بے شک تم نافرمان لوگ ہو، اور موقوف نہیں ہوا قبول ہونا ان کے خرچ کا مگر اسی بات پر کہ وہ منکر ہوئے اللہ سے اور اس کے رسول سے، اور نہیں آتے نماز کو مگر ہارے جی سے، اور خرچ نہیں کرتے مگر برے دل سے. سو تو تعجب نہ کر ان کے مال اور اولاد سے، یہی چاہتا ہے اللہ کہ ان کو عذاب میں رکھے ان چیزوں کی وجہ سے جو دنیا کی زندگی میں اور نکلے ان کی جان، اور وہ اس وقت تک کافر ہی رہیں. اور قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی کہ وہ بے شک تم میں ہیں اور وہ تم میں نہیں، ولیکن وہ لوگ ڈرتے ہیں تم سے. اگر وہ پاوے کوئی پناہ کی جگہ یا غار یا سر گھسانے کو جگہ تو الٹے بھاگیں اسی طرف رسیاں توڑاتے. اور بعض ان میں وہ ہیں کہ تجھ کو تان دیتے ہیں خیرات بانٹنے میں، سو اگر ان کو ملے اس میں سے تو راضی ہوں، اور اگر نہ ملے تو جب ہی وہ ناخوش ہو جاویں. اور کیا اچھا ہوتا اگر وہ راضی ہو جاتے اسی پر جو دیا ان کو اللہ نے اور اس کے رسول نے، اور کہتے کافی ہے ہم کو اللہ، اور وہ دے گا ہم کو اپنے فضل سے اور اس کا رسول، ہم کو تو اللہ ہی چاہیے. خلاصہ تفسیر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان منافقین سے فرما دیجئے کہ تم جہاد وغیرہ میں خواہ خوشی سے خرچ کرو یا ناخوشی سے، تم سے کسی طرح خدا کے نزدیک مقبول نہیں، کیونکہ
بلا شبہ تم نافرمانی کرنے والے لوگ ہو، مراد اس سے کفر ہے جیسا کہ آگے آتا ہے، اور ان کی خیرات قبول ہونے سے اس کے سوا کوئی معنی نہیں کہ انہوں نے اللہ تعالی کے ساتھ اور اس کے رسول کے ساتھ کفر کیا۔ اسی کو اوپر نافرمانی کہا تھا، اور کافر کا کوئی عمل مقبول نہیں، اور اس کفر باطنی کی علامت ظاہر میں یہ ہے کہ وہ لوگ نماز نہیں پڑھتے مگر ہارے جی سے، اور نیک کام میں خرچ نہیں کرتے مگر ناگواری کے ساتھ، کیونکہ دل میں ایمان تو ہے نہیں جس سے امید ہو اور اس امید سے رغبت ہو، محض بدنامی سے بچنے کے لیے کرتے ہیں جو کچھ کرتے ہیں، اور جب وہ ایسے مردود ہیں تو ان کے اموال اور اولاد آپ کو اس تعجب میں نہ ڈالیں کہ ایسے غیر مقبول مردود لوگوں کو اتنے انعامات کس طرح عطا ہوئے، کیونکہ واقع میں ان کے لیے نعمت نہیں ایک قسم کا عذاب ہی ہے، کیونکہ اللہ کو صرف یہ منظور ہے کہ ان چیزوں کی وجہ سے دنیاوی زندگی میں بھی ان کو گرفتار عذاب رکھے اور ان کی جان کفر ہی کی حالت میں نکل جاوے، جس سے آخرت میں بھی گرفتار عذاب ہوں، تو جس مال و اولاد کا یہ انجام ہو اس کو انعام سمجھنا ہی غلطی ہے، اور یہ منافق لوگ اللہ کی قسمیں کھاتے ہیں کہ وہ تم میں سے ہیں یعنی مسلمان ہیں، حالانکہ واقع میں وہ تم میں سے نہیں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ ڈرپوک لوگ ہیں، ڈر کے مارے جھوٹی قسمیں کھا کر اپنے کفر کو چھپاتے ہیں کہ ہمارے ساتھ دوسرے کفار کا سا معاملہ مسلمانوں کی طرف سے نہ ہونے لگے، اور کسی دوسری جگہ ان کا ٹھکانہ نہیں جہاں آزادی سے جا رہے، ورنہ ان لوگوں کو اگر کوئی پناہ کی جگہ مل جاتی یا کہیں پہاڑ وغیرہ میں غار مل جاتے یا کوئی گھس بیٹھنے کی ذرا جگہ مل جاتی تو یہ ضرور منہ اٹھا کر ادھر ہی چل دیتے، مگر یہ صورت ہی ہے نہیں، اس لیے جھوٹی قسمیں کھا کر اپنے آپ کو مسلمان بتاتے ہیں، اور ان میں بعض لوگ وہ ہیں جو صدقات تقسیم کرنے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر طعن کرتے ہیں کہ اس تقسیم میں نعوذ باللہ انصاف نہیں کیا گیا، تو اگر صدقات میں سے ان کو ان کی خواہش کے مطابق مل جاتا ہے تو وہ راضی ہو جاتے ہیں، اور اگر ان صدقات میں سے ان کو اپنی خواہش کے مطابق نہیں ملتا تو وہ ناراض ہو جاتے ہیں، جس سے معلوم ہوا کہ ان کے راز کا پر اصل کوئی اصول نہیں بلکہ حرص دنیا اور خود غرضی ہے، اور ان کے لیے بہتر ہوتا اگر وہ لوگ اس پر راضی رہتے جو کچھ اللہ نے ان کو دلوایا تھا اور اس کے رسول نے دیا تھا، اور اس کے متعلق یوں کہتے کہ ہم کو اللہ کا دیا کافی ہے، ہم کو اتنا ہی قاعدے سے مل سکتا تھا، اسی میں خیر و برکت ہوگی، اور پھر اگر حاجت پیش آئے گی اور مصلحہ کی تو آئندہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ہم کو اور دے گا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیں گے، ہم دل سے اللہ ہی کی طرف راغب ہیں، اسی سے امیدیں رکھتے ہیں۔ معارف و مسائل۔ سابقہ آیات میں منافقین کی بد اخلاقی اور بدعمالی کا ذکر تھا، مذکورہ تمام آیات میں بھی یہی مضمون ہے۔ انما يريد الله ليعذبهم بها، میں جو یہ ارشاد فرمایا کہ منافقین کے لیے نعمت نہیں ہے عذاب ہے، وجہ اس کی یہ ہے کہ دنیا کی محبت میں انہماک انسان کے لیے دنیا ہی میں ایک عذاب و مصیبت بن جاتا ہے، اول مال دنیا کے حاصل کرنے کی تمناؤں اور پھر تدبیروں میں کیسی کیسی محنت مشقت اور کوفت جسمانی اور روحانی اٹھانی پڑتی ہے، نہ دن کا چین نہ رات کی نیند، نہ اپنے تن کی خبر، نہ اہل و عیال ہی میں دل بہلانے کی فرصت، پھر اگر وہ حاصل ہو گیا تو اس کی حفاظت اور اس کے بڑھانے کی فکر دن رات کا عذاب ہے، اور اگر ذرا سا نقصان ہو گیا یا کوئی بیماری پیش آ گئی تو غموں کا پہاڑ آ پڑا، اور اگر ساری چیزیں اتفاق سے طبیعت اور خواہش کے مطابق حاصل بھی ہو جائیں تو اسی کے گھٹ جانے کا اندیشہ اور بڑھاتے چلے جانے کی فکر کسی وقت چین نہیں لینے دیتی، پھر جب آخرکار یہ چیزیں موت کے وقت یا پہلے ہی اس کے ہاتھ سے جاتی ہیں تو اس پر حسرت و یاس مسلط ہو جاتی ہے، یہ سب عذاب ہی عذاب ہے، جس کو بے وقوف انسان جس نے سامان راحت کا نام راحت رکھ لیا ہے اور حقیقی راحت یعنی قلب کا سکون و اطمینان کی اس کو ہوا بھی نہیں لگی، اس لیے سامان راحت ہی کو راحت سمجھ کر اس پر مگن رہتا ہے، جو حقیقت میں اس کے لیے دنیا کے چین و آرام کا بھی دشمن ہے اور آخرت کے عذاب کا مقدمہ بھی۔
کیا صدقات کا مال کافر کو دیا جا سکتا ہے؟ آخری آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اموال صدقات میں سے منافقین کو بھی حصہ ملا کرتا تھا، مگر وہ خواہش کے مطابق نہ ملنے پر ناراض ہو جاتے اور طعن و تشنیع کرنے لگتے تھے۔ یہاں اگر صدقات سے مراد عام معنی لیے جائیں جس میں صدقات واجبہ اور نافلہ سب شامل ہیں تو کوئی اشکال ہی نہیں، کیونکہ نفلی صدقات میں سے غیر مسلموں کو دینا بے اتفاق امت جائز اور سنت سے ثابت ہے۔ اور اگر صدقات سے مراد اس جگہ صدقات فرض، زکات، عشر وغیرہ ہی ہوں تو منافقین کو اس میں سے حصہ دینا اس بنا پر تھا کہ آپ کو مسلمان ظاہر کرتے تھے اور ظاہری کوئی حجت ان کے کفر پر قائم نہ ہوئی تھی، اور اللہ تعالیٰ نے بمصلحت حکم یہی دے رکھا تھا کہ منافقین کے ساتھ وہ معاملہ کیا جائے جو مسلمانوں کے ساتھ کیا جاتا تھا۔ لا يأتي الصلاة إلا وهم كسالى، اس آیت میں منافقین کی دو علامتیں بتلائی گئی ہیں، ایک یہ کہ نماز کو آویں تو سستی، کاہلی اور ہارے جی سے آویں، دوسرے اللہ کی راہ میں خرچ کرے تو ناگواری کے ساتھ خرچ کرے۔ اس میں مسلمانوں کو بھی اس پر تنبیہ ہے کہ نماز میں سستی، کاہلی اور زکات و صدقات کے لیے ناگواری پیدا ہونا علامت نفاق ہے، مسلمانوں کو کوشش کر کے ان علامات سے بچنا چاہیے۔ انما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله واللہ علیم حکیم۔ زکوٰۃ جو ہے سو وہ حق ہے مفلسوں کا اور محتاجوں کا، اور زکوٰۃ کے کام پر جانے والوں کا، اور جن کا دل پر جانا منظور ہے اور گردنوں کے چھڑانے میں، اور جو تاوان بھریں اور اللہ کے رستے میں اور راہ کے مسافر کو ٹھہرایا ہوا ہے اللہ کا، اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے۔ ترجمہ دوبارہ پڑھتے ہیں۔ زکوٰۃ جو ہے سو وہ حق ہے مفلسوں کا اور محتاجوں کا، اور زکوٰۃ کے کام پر جانے والوں کا، اور جن کا دل پر جانا منظور ہے اور گردنوں کے چھڑانے میں، اور جو تاوان بھریں اور اللہ کے رستے میں اور راہ کے مسافر کو ٹھہرایا ہوا ہے اللہ کا، اور اللہ سب کچھ جاننے والا حکمت والا ہے۔ خلاصہ تفسیر: فرض صدقات تو صرف حق ہے غریبوں کا اور محتاجوں کا، اور جو کارکن ان صدقات کی تحصیل وصول کرنے پر متعین ہیں اور جن کی دلجوئی کرنا منظور ہے، اور غلاموں کی گردن چھڑانے میں صرف کیا جائے، اور قرض داروں کے قرضے ادا کرنے میں، اور جہاد والوں کے سامان میں، اور مسافروں کی امداد میں۔ یہ حکم ہے، یہ حکم اللہ کی طرف سے مقدر ہے، اور اللہ تعالی بڑے علم والے، بڑی حکمت والے ہیں۔ معارف و مسائل: مصارف الصدقات، اس سے پہلی آیتوں میں صدقات کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بعض منافقین کے اعتراضات اور جواب کا ذکر تھا، جس میں منافقین نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام لگایا تھا، آپ معاذ اللہ صدقات کی تقسیم میں انصاف نہیں کرتے، جس کو چاہتے ہیں جو چاہتے ہیں دے دیتے ہیں۔ اس آیت میں حق تعالی نے مصارف صدقات کو متعین فرما کر ان کی اس غلط فہمی کو دور کر دیا کہ اللہ تعالی نے یہ بات خود متعین فرما دی ہے کہ صدقات کن لوگوں کو دینے چاہیے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تقسیم صدقات میں اسی ارشاد ربانی کی تعمیل فرماتے ہیں، اپنی رائے سے کچھ نہیں کرتے۔ اس کی تصدیق اس حدیث سے بھی ہوتی ہے جو ابو داؤد اور دارقطنی نے حضرت زیاد بن حارث صدائی کی روایت سے نقل کی ہے۔ یہ فرماتے ہیں کہ میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تو معلوم ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قوم کے مقابلے کے لیے ایک لشکر مسلمانوں کا روانہ فرما رہے ہیں۔
میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ لشکر نہ بھیجیں، میں اس کا ذمہ لیتا ہوں کہ وہ سب مطیع و فرما بردار ہو کر آ جائیں گے۔ پھر میں نے اپنی قوم کو خط لکھا تو سب کے سب مسلمان ہو گئے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یا اخا سودا المطاع فی قومی، جس میں گویا ان کو یہ خطاب دیا گیا کہ یہ اپنی قوم کے محبوب اور مقتدا ہیں۔ میں نے عرض کیا کہ اس میں میرا کوئی کمال نہیں، اللہ تعالی کے کرم سے ان کو ہدایت ہو گئی اور وہ مسلمان ہو گئے۔ یہ فرماتے ہیں کہ میں ابھی اس مجلس میں حاضر تھا کہ ایک شخص حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ سوال کرنے کے لیے حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یہ جواب دیا کہ صدقات کی تقسیم کو اللہ تعالی نے کسی نبی یا غیر نبی کے بھی حوالے نہیں کیا، بلکہ خود ہی اس کے 8 مصرف متعین فرما دیے، اگر تم ان 8 میں داخل ہو تو تمہیں دے سکتا ہوں۔ آیت کا شان نزول معلوم کرنے کے بعد آیت کی مکمل تفسیر اور تشریح سننے یہ سمجھ لیجئے کہ اللہ جل شانہ نے تمام مخلوق انسان و حیوان وغیرہ کو رزق دینے کا وعدہ فرمایا ہے۔ وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا اللَّهِ رِزْقُهَا، اور ساتھ ہی اپنی حکمت بالغہ سے ایسا نہیں کیا کہ سب کو رزق میں برابر کرتے تھے، غنی و فقیر کا فرق نہ رہتا۔ اس میں انسان کی اخلاقی تربیت اور نظام عالم سے متعلق سینکڑوں حکمتیں ہیں جن کی تفصیل کا یہ موقع نہیں۔ اس حکمت کے ماتحت کسی کو مالدار بنا دیا، کسی کو غریب فقیر، پھر مالداروں کے مال میں غریب فقیر کا حصہ لگا دیا۔ ارشاد فرمایا وفی اموالہم حق معلوم للسائل المحروم، جس میں بتلا دیا کہ مالداروں کے مال میں اللہ تعالی نے ایک معین مقدار کا حصہ فقراء کے لیے رکھ دیا ہے جو ان فقراء کا حق ہے۔ اس سے ایک تو یہ مالداروں کے مال جو صدقہ نکالنے کا حکم دیا گیا ہے یہ کوئی ان کا احسان نہیں بلکہ فقراء کا ایک حق ہے جس کی ادائیگی ان کی ذمہ ضروری ہے۔ دوسرا یہ بھی معلوم ہوا کہ یہ حق اللہ تعالیٰ کے نزدیک متعین ہے، یہ نہیں کہ جس کا جی چاہے جب چاہے اس میں کمی بیشی کر دے۔ اللہ تعالیٰ نے معین حق کی مقدار بھی بتلانے کا کام رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد فرمایا، اور اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اس قدر اہتمام فرمایا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین کو صرف زبانی بتلا دینے پر کفایت نہیں فرمائی، بلکہ اس معاملے کے متعلق مفصل فرمان لکھوا کر حضرت فاروق اعظم رضی اللہ عنہ اور عمر بن حزم رضی اللہ عنہ کے سپرد فرمائے، جس سے واضح طور پر ثابت ہو گیا کہ زکوٰۃ کے نصاب اور ہر نصاب میں سے مقدار زکوٰۃ ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے متعین کر کے بتلا دیے ہیں۔ اس میں کسی زمانے اور کسی ملک میں کسی کو کمی بیشی یا تغیر و تبدل کا کوئی حق نہیں۔ صدقہ زکوٰۃ کی فرضیت صحیح یہ ہے کہ اوائل اسلام ہی میں مکہ مکرمہ کے اندر نازل ہو چکی تھی، جیسا کہ امام تفسیر ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے سورہ مزمل کی آیت فَأَقِيمُ الصَّلَاةُ الزَّكَاةُ سے استدلال فرمایا ہے، کیونکہ یہ سورہ بالکل ابتدائی وحی کے زمانے کی صورتوں میں سے ہے۔ اس میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ کا حکم بھی ہے، البتہ روایات حدیث سے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ابتدائی اسلام میں زکوٰۃ کے لیے کوئی خاص نصاب یا خاص مقدار مقرر نہ تھی، بلکہ جو کچھ ایک مسلمان کی اپنی ضرورتوں سے بچ رہے وہ سب اللہ کی راہ میں خرچ کیا جاتا تھا۔ نصابوں کا تعین اور مقدار زکوٰۃ کا بیان بعد از ہجرت مدینہ طیبہ میں ہوا ہے۔ پھر زکوٰۃ و صدقات کی وصولیابی کا نظام محکمانہ انداز کا تو فتح مکہ کے بعد عمل میں آیا ہے۔ اس آیت میں باجماع صحابہ و تابعین اسی صدقہ واجبہ کے مصارف کا بیان ہے جو نماز کی طرح مسلمانوں پر فرض ہے، کیونکہ جو مصارف اس آیت میں متعین کیے گئے ہیں وہ صدقات فرض کے مصارف ہیں۔ نفلی صدقات میں روایات کی تصحیحات کی بنا پر بہت وسعت ہے، وہ ان 8 مصارف میں منحصر نہیں۔
اگرچہ اوپر کی آیات میں صدقات کا لفظ عام صدقات کے لیے استعمال ہوا ہے جس میں واجب اور نفلی دونوں داخل ہیں، مگر اس آیت میں باجماع امت صدقات فرض ہی کے مصارف کا بیان مراد ہے، اور تفسیر قرطبی میں ہے کہ قرآن میں جہاں کہیں لفظ صدقہ مطلقاً بولا گیا ہے اور کوئی قرینہ نفلی صدقے کا نہیں ہے تو وہاں صدقہ فرض ہی مراد ہوتا ہے۔ اس آیت کو لفظ انہا سے شروع کیا گیا ہے، یہ لفظ حصر و انحصار کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اس شروع ہی کے کلمے نے بتلا دیا کہ صدقات کے جو مصارف آگے بیان ہو رہے ہیں تمام صدقات واجبہ صرف انہی میں خرچ ہونے چاہیے، ان کے علاوہ کسی دوسرے مصرف خیر میں صدقات واجبہ صرف نہیں ہو سکتے، جیسے جہاد کی تیاری یا بنائے مسجد و مدارس یا دوسرے رفاہ عام کے ادارے۔ یہ سب چیزیں بھی اگرچہ ضروری ہیں اور ان میں خرچ کرنے کا بہت بڑا ثواب ہے، مگر صدقات فرض جن کی مقدار متعین کر دی گئی ہیں ان کو ان میں نہیں لگایا جا سکتا۔ آیت کا دوسرا لفظ صدقات صدقہ کی جمع ہے، صدقہ لغت میں اس مال کے جز کو کہا جاتا ہے جو اللہ کے لیے خرچ کیا جائے۔ امام راغب رحمۃ اللہ علیہ نے مفردات القرآن میں فرمایا کہ صدقے کو صدقہ اس لیے کہتے ہیں کہ اس کا دینے والا گویا یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں اپنے قول و فعل میں صادق ہوں، اس کے خرچ کرنے کی کوئی غرض دنیاوی نہیں بلکہ صرف اللہ کی رضا کے لیے خرچ کر رہا ہوں۔ اسی لیے جس شخص صدقے میں کوئی نام و نمود یا دنیاوی غرض شامل ہو جائے قرآن کریم نے اس کو کل عدم قرار دیا ہے۔ لفظ صدقہ اپنے اپنی معنی کی روح سے عام ہے، نفلی صدقے کو بھی کہا جاتا ہے، فرض زکات کو بھی۔ لفظ صدقہ اپنے اصلی معنی کی روح سے عام ہے، نفلی صدقے کو بھی کہا جاتا ہے، فرض زکات کو بھی۔ نفل کے لیے اس کا استعمال عام ہے ہی، فرض کے لیے بھی قرآن کریم میں بہت جگہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے، جیسے خذ من اموالهم صدقہ، اور آیت زیر بحث انما الصدقات وغیرہ۔ بلکہ قرطبی کی تحقیق تو یہ ہے کہ قرآن میں جب مطلق لفظ صدقہ بلا جاتا ہے تو اس سے صدقہ فرض ہی مراد ہوتا ہے، اور روایات حدیث میں لفظ صدقہ ہر نیک کام کے لیے بھی استعمال ہوا ہے، جیسے حدیث میں ہے کہ کسی مسلمان سے خوش ہو کر ملنا بھی صدقہ ہے، کسی بوجھ اٹھانے والے کا بوجھ اٹھوانا بھی صدقہ ہے، کیوں کنویں سے پانی کا ڈول اپنے لیے نکالا اس میں سے کسی دوسرے کو دے دینا بھی صدقہ ہے۔ اس حدیث میں لفظ صدقہ مجازی طور پر عام معنی میں استعمال کیا گیا ہے۔ تیسرا لفظ اس کے بعد للفقراء سے شروع ہوا ہے، اس کے شروع میں حرف لام ہے، تخصیص کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، اس لیے معنی جملے کے یہ ہوں گے کہ تمام صدقات صرف انہی لوگوں کا حق ہے جن کا ذکر بعد میں کیا گیا ہے۔ اب ان آٹھ مصارف کی تفصیل سنیے جو اس کے بعد مذکور ہیں۔ ان میں پہلا مصرف فقراء ہے، دوسرا مساکین، فقیر اور مسکین کے اصلی معنی میں اگر یہ اختلاف ہے، ایک کے معنی ہے جس کے پاس کچھ نہ ہو، دوسرے کے معنی ہے جس کے پاس نصاب سے کم ہو، لیکن حکم زکات میں دونوں یکساں ہیں، کوئی اختلاف نہیں، جس کا حاصل یہ ہے کہ جس شخص کے پاس اس کی ضروریات اصلیہ سے زائد بقدر نصاب مال نہ ہو اس کو زکات دی جا سکتی ہے، اور اس کے لیے زکات لینا بھی جائز ہے۔ ضروریات میں رہنے کا مکان، استعمالی برتن اور کپڑے اور فرنیچر وغیرہ سب داخل، یعنی نصاب یا سونا 7.5 تولہ یا چاندی 52.5 تولہ یا اس کی قیمت جس کے پاس ہو اور وہ قرض دار بھی نہ ہو، نہ اس کو زکات لینا جائز ہے نہ دینا۔ اسی طرح وہ شخص جس کے پاس کچھ چاندی یا کچھ پیسے نقد ہیں اور تھوڑا سا سونا ہے تو سب کی قیمت لگا کر اگر 52.5 تولہ چاندی کی قیمت کے برابر ہو جائے تو وہ بھی صاحب نصاب ہے، اس کو زکات دینا اور لینا جائز نہیں۔ اور جو شخص صاحب نصاب نہیں مگر تندرست قوی اور کمانے کے قابل ہے اور ایک دن کا گزارا اس کے پاس موجود ہے، اس کو اگرچہ زکات دینا جائز ہے مگر یہ جائز نہیں کہ وہ لوگوں سے سوال کرتا پھرے۔ اس میں بہت سے لوگ
غفلت برتتے ہیں۔ سوال کرنا ایسے لوگوں کے لیے حرام ہے۔ ایسا شخص جو کچھ سوال کر کے حاصل کرتا ہے اس کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کا انگارہ فرمایا ہے۔ حاصل یہ ہے کہ فقیر اور مسکین میں زکات کے باب میں کوئی فرق نہیں، البتہ وصیت کے حکم میں فرق پڑتا ہے کہ مساکین کے لیے وصیت کی ہے تو کیسے لوگوں کو دیا جائے، اور فقرا کے لیے کی ہے اور فقرا کے لیے تو کیسے لوگوں کو دیا جائے، جس کے بیان کی یہاں ضرورت نہیں۔ فقیر اور مسکین کے دونوں مصرفوں میں یہ بات قدر مشترک ہے کہ جس کو مال زکات دی اور حاجات اصلیہ سے زائد بقدر نصاب مال کا مالک نہ، اگرچہ عام صدقات غیر مسلموں کو بھی دیے جا سکتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، تصدقوا علی اہل الادیان کلھا، یعنی ہر مذہب والے پر صدقہ کرو۔ لیکن صدقہ زکات کے بارے میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو یمن بھیجنے کے وقت یہ ہدایت فرمائی تھی کہ مال زکات صرف مسلمانوں کے اغنیاء سے لیا جائے اور انہی کے فقراء پر صرف کیا جائے۔ اس لیے مال زکات کو صرف مسلم فقراء و مساکین ہی پر صرف کیا جا سکتا ہے۔ زکات کے علاوہ دوسرے صدقات، یہاں تک کہ صدقۃ الفطر بھی غیر مسلم فقیر جائز ہے۔ زکات کے علاوہ دوسرے صدقات یہاں تک کہ صدقۃ الفطر بھی غیر مسلم فقیر کو دینا جائز ہے۔ اور دوسری شرط مالک نصاب نہ ہونے کی خود فقیر و مسکین کے معنی سے واضح ہو جاتی ہے، کیونکہ یا تو اس کے پاس کچھ نہ ہوگا یا کم از کم مال نصاب کی مقدار سے کم ہوگا۔ اس لیے فقیر اور مسکین دونوں اتنی بات میں مشترک ہیں کہ ان کے پاس بقدر نصاب مال موجود نہیں۔ ان دونوں مصرفوں کے بعد اور چھ مصارف کا بیان آیا ہے۔ ان میں پہلا مصرف عاملین صدقہ ہے، مصرف العاملین علیہا، یہاں عاملین سے مراد وہ لوگ ہیں جو اسلامی حکومت کی طرف سے صدقات، زکات و عشر وغیرہ لوگوں سے وصول کر کے بیت المال میں جمع کرنے کی خدمت پر مامور ہوتے ہیں۔ یہ لوگ چونکہ اپنے تمام اوقات اس خدمت پر خرچ کرتے ہیں، اس لیے ان کی ضروریات کی ذمہ داری اسلامی حکومت پر عائد ہے۔ قرآن کریم کی اس آیت نے مصارف زکات میں ان کا حصہ رکھ کر یہ متعین کر دیا کہ ان کا حق الخدمت اسی مد زکات سے دیا جائے گا۔ اس میں اصل یہ ہے کہ حق تعالی جل شانہ نے مسلمانوں سے زکات و صدقات وصول کرنے کا فریضہ براہ راست رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سپرد فرمایا ہے، جس کا ذکر اسی صورت میں آگے والی اس آیت میں ہے، خذ من اموالہم صدقہ، یعنی وصول کریں آپ مسلمانوں کے اموال میں سے صدقہ۔ اس آیت کا مفصل بیان تو آئندہ آئے گا، یہاں یہ بتلانا منظور ہے کہ اس آیت کی روح سے مسلمانوں کے امیر پر یہ فریضہ عائد ہوتا ہے کہ وہ زکات و صدقات وصول کرے، اور یہ ظاہر ہے کہ امیر خود اس کام کو پورے ملک میں بغیر ایوان اور مددگاروں کے نہیں کر سکتا۔ انہی ایوان اور مددگاروں کا ذکر مذکور صدر آیت میں والعاملین علیہا کے الفاظ سے کیا گیا ہے۔ انہی آیات کی تعمیل میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو صدقات وصول کرنے کے لیے عامل بنا کر مختلف خطوں میں بھیجا ہے، اور آیت مذکورہ کی ہدایت کے موافق زکات ہی کی حاصل شدہ رقم میں سے ان کو حق الخدمت دیا ہے۔ ان میں وہ حضرات صحابہ بھی شامل ہیں جو اغنیا تھے۔ حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ کسی غنی یعنی مالدار کے لیے حلال نہیں بجز پانچ شخصوں کے، ایک وہ شخص جو جہاد کے لیے نکلا ہے اور وہاں اس کے پاس بقدر ضرورت مال نہیں اگرچہ گھر میں مالدار ہو، دوسرے عامل صدقہ جو صدقہ وصول کرنے کی خدمت انجام دیتا، تیسرے وہ شخص کہ اگرچہ اس کے پاس مال ہے مگر وہ موجودہ مال سے زیادہ کا مقروض ہے، چوتھے وہ شخص جو صدقے کا مال کسی غریب مسکین سے پیسے دے کر خرید لے، پانچویں وہ شخص جس کو کسی غریب فقیر نے صدقے کا حاصل شدہ مال اور ہدیہ تحفہ پیش کر دیا ہو۔ رہا یہ مسئلہ کہ عاملین صدقہ کو اس میں سے کتنی رقم دی جائے، سو اس کا حکم یہ ہے کہ ان کی محنت و عمل کی حیثیت کے مطابق دی جائے گی۔
البتہ یہ ضروری ہوگا کہ عاملین کی تنخواہیں نصف زکوٰۃ سے بڑھنے نہ پائیں. اگر زکوٰۃ کی وصولیابی اتنی کم ہو کہ عاملین کی تنخواہیں دے کر نصف بھی باقی نہیں رہتی تو پھر تنخواہوں میں کمی کی جائے گی, نصف سے زائد صرف نہیں کیا جائے گا. بیان مذکور سے معلوم ہوا کہ عاملین صدقہ کو جو رقم مد زکوٰۃ سے دی جاتی ہے وہ بحیثیت صدقہ نہیں بلکہ ان کی خدمت کا معاوضہ ہے. اسی لیے باوجود غنی اور مالدار ہونے کے بھی وہ اس رقم کے مستحق ہیں اور زکوٰۃ سے ان کو دینا جائز ہے. اور مصارف زکوٰۃ کی آٹھ مدات میں سے صرف ایک یہی مد ایسی ہے جس میں رقم زکوٰۃ بطور معاوضہ خدمت دی جاتی ہے, ورنہ زکوٰۃ نام ہی اس عطیے کا ہے جو غریبوں کو بغیر کسی معاوضہ خدمت کے دیا جائے. اور اگر کسی غریب فقیر کو کوئی خدمت لے کر مالی زکوٰۃ دیا گیا تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی. اس لیے یہاں دو سوال پیدا ہوتے ہیں. اول یہ کہ مال زکوٰۃ کو معاوضہ خدمت میں کیسے دیا گیا, دوسرے یہ کہ مالدار کے لیے مال زکوٰۃ حلال کیسے ہوا. ان دونوں سوالوں کا ایک ہی جواب ہے کہ عاملین صدقہ کی اصلی حیثیت کو سمجھ لیا, وہ یہ ہے کہ یہ حضرات فقراء کے وکیل کی حیثیت رکھتے ہیں اور یہ سب جانتے ہیں کہ وکیل کا قبضہ اصل موکل کے قبضے کے حکم میں ہوتا ہے. اگر کوئی شخص اپنا قرضہ وصول کرنے کے لیے کسی کو وکیل مختار بنا دے اور قرضدار یہ قرض وکیل کو سپرد کر دے تو وکیل کا قبضہ ہوتے ہی قرضدار بری ہو جاتا ہے. تو جب رقم زکوٰۃ عاملین صدقہ نے فقراء کے وکیل ہونے کی حیثیت سے وصول کر لی تو ان کی زکوٰۃ ادا ہو گئی. اب یہ پوری رقم ان فقراء کی ملک ہے جن کی طرف سے بطور وکیل انہوں نے وصول کی ہے. اب جو رقم بطور حق الخدمت کے ان کو دی جاتی ہے وہ مالداروں کی طرف سے نہیں بلکہ فقراء کی طرف سے ہوئی, اور فقراء کو اس میں ہر طرح کا تصرف کرنے کا اختیار ہے. ان کو یہ بھی حق ہے کہ جب اپنا کام ان لوگوں سے لیتے ہیں تو اپنی رقم میں سے ان کو معاوضہ خدمت دے دیں. اب سوال یہ رہ جاتا ہے کہ فقراء نے تو ان کو وکیل مختار بنایا نہیں, یہ ان کے وکیل کیسے بن گئے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسلامی حکومت کا سربراہ جس کو امیر کہا جائے وہ قدرتی طور پر من جانب اللہ پورے ملک کے فقراء غرباء کا وکیل ہوتا ہے, کیونکہ ان سب کی ضروریات کی ذمہ داری اس پر عائد ہوتی ہے. امیر مملکت جس کو صدقات کی وصولیابی پر عامل بنا دے وہ سب ان کے نائب کی حیثیت سے فقراء کے وکیل ہو جاتے ہیں. اس سے معلوم ہو گیا کہ عاملین صدقہ کو جو کچھ دیا گیا وہ در حقیقت زکوٰۃ نہیں دی گئی بلکہ آج جن فقراء کا حق ہے ان کی طرف سے معاوضہ خدمت دیا گیا. جیسے کوئی غریب فقیر کسی کو اپنے مقدمے کا وکیل بناوے اور اس کا حق الخدمت زکوٰۃ کے حاصل شدہ مال سے ادا کر دے تو یہاں نہ تو دینے والا بطور زکوٰۃ کے دے رہا ہے اور نہ لینے والا زکوٰۃ کی حیثیت سے لے رہا ہے. فائدہ تفصیل مذکور سے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ آج کل جو اسلامی مدارس اور انجمنوں کے مہتمم یا ان کی طرف سے بھیجے ہوئے سفیر صدقات زکوٰۃ وغیرہ مدارس اور انجمنوں کے لیے وصول کرتے ہیں ان کا وہ حکم نہیں جو عاملین صدقہ کا اس آیت میں مذکور ہے کہ زکوٰۃ کی رقم میں سے ان کی تنخواہ دی جا سکے, بلکہ ان کو مدارس اور انجمن کی طرف سے جداگانہ تنخواہ دینا ضروری ہے, زکوٰۃ کی رقم سے ان کی تنخواہ نہیں دی جا سکتی. وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ فقراء کے وکیل نہیں بلکہ اصحاب زکوٰۃ مالداروں کے وکیل ہیں. ان کی طرف سے مال زکوٰۃ کو مصرف پر لگانے کا ان کو اختیار دیا گیا ہے, اسی لیے ان کے قبضہ ہو جانے کے بعد بھی زکوٰۃ اس وقت تک ادا نہیں ہوتی جب تک یہ حضرات اس کو مصرف پر خرچ نہ کر دیں. فقراء کا وکیل نہ ہونا اس لیے ظاہر ہے کہ حقیقی طور پر کسی فقیر نے ان کو اپنا وکیل بنایا نہیں, اور امیر المؤمنین کی ولایت عامہ کی بنا پر جو خود بخود وکالت فقراء حاصل ہوتی ہے وہ بھی ان کو حاصل نہیں. اس لیے بجز اس کے کوئی صورت نہیں کہ ان کو اصحاب زکوٰۃ کا وکیل قرار دیا جائے, اور جب تک یہ اس مال کو مصرف پر خرچ نہ کر دیں ان کا قبضہ ایسا ہی ہے جیسا کہ زکوٰۃ کی رقم خود مال والے کے پاس رکھی ہو. اس معاملے میں عام طور پر غفلت برتی جاتی ہے. بہت سے ادارے زکوٰۃ کا فنڈ وصول کر کے سالہ سال رکھے رہتے ہیں اور اصحاب زکوٰۃ سمجھتے ہیں کہ ہماری زکوٰۃ ادا ہو گئی, حالانکہ ان کی زکوٰۃ اس وقت ادا ہوگی جب ان کی رقم مصارف زکوٰۃ میں صرف ہو جائے. اسی طرح بہت سے لوگ ناواقفیت سے ان لوگوں کو عاملین صدقہ کے حکم میں داخل سمجھ کر زکوٰۃ ہی کے رقم سے ان کی تنخواہ دیتے ہیں. یہ نہ دینے والوں کے لیے جائز ہے نہ لینے والوں کے لیے. یہ
نہ دینے والوں کے لیے جائز ہے نہ لینے والوں کے لیے۔ ایک اور سوال، عبادت پر اجرت۔ یہاں ایک اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ قرآن مجید کے اشارات اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت سی تصریحات سے یہ بات ثابت ہے کہ کسی عبادت پر اجرت و معاوضہ لینا حرام ہے۔ مسند احمد کی حدیث میں بروایت عبد الرحمن بن شبل انقول ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرأ القرآن ولا تأكلوا به، یعنی قرآن پڑھو مگر اس کو کھانے کا ذریعہ نہ بناؤ۔ اور بعض روایت میں اس معاوضے کو قطع جہنم فرمایا ہے جو قرآن پڑھ لیا جائے۔ اس کی بنا پر فقہاء امت کا اتفاق ہے کہ طاعات و عبادات پر اجرت لینا جائز نہیں، اور یہ بھی ظاہر ہے کہ صدقات وصول کرنے کا کام ایک دینی خدمت اور عبادت ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ایک قسم کا جہاد فرمایا ہے۔ اس کا مقتضا یہ تھا کہ اس پر بھی کوئی اجرت و معاوضہ لینا حرام ہوتا، حالانکہ قرآن کریم کی آیت نے صراحتاً اس کو جائز قرار دیا اور زکوٰۃ کے 8 مصارف میں اس کو داخل فرمایا۔ امام قرطبی نے اپنی تفسیر میں اس کے متعلق فرمایا کہ جو عبادات فرض یا واجب عین ہیں ان پر اجرت لینا مطلقاً حرام ہے، لیکن جو فرض کفایہ ہیں ان پر کوئی معاوضہ لینا اسی آیت کی روح سے جائز ہے۔ فرض کفایہ کے معنی یہ ہیں کہ ایک کام پوری امت یا پورے شہر کے ذمے فرض کیا گیا ہے، مگر یہ لازم نہیں کہ سب ہی اس کو کریں۔ اگر بعض لوگ ادا کر لیں تو سب سبکدوش ہو جاتے ہیں، البتہ اگر کوئی بھی نہ کرے تو سب گناہگار ہوتے ہیں۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اسی آیت سے ثابت ہوا کہ امامت و خطابت کا معاوضہ لینا بھی جائز ہے، کیونکہ وہ بھی واجب علی العین نہیں بلکہ واجب علی الکفایہ ہیں۔ اسی طرح تعلیم قرآن و حدیث اور دوسرے دینی علوم کا بھی یہی حال ہے کہ یہ سب کام پوری امت کے ذمہ کفایہ ہیں، اگر بعض لوگ کر لیں تو سب سبکدوش ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اگر اس پر کوئی معاوضہ اور تنخواہ لی جائے تو وہ بھی جائز ہے۔ چوتھا مصرف مصارف زکوٰۃ میں سے مؤلفۃ القلوب ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جن کی دل جوئی کے لیے ان کو صدقات دیے جاتے تھے۔ عام طور پر یہ بیان کیا جاتا ہے کہ ان میں 3-4 قسم کے لوگ شامل تھے، کچھ مسلمان کچھ غیر مسلم۔ پھر مسلمانوں میں بعض تو وہ لوگ تھے جو غریب حاجت مند بھی تھے اور نو مسلم بھی، ان کی دل جوئی اس لیے کی جاتی تھی کہ اسلام پر پختہ ہو جائیں، اور بعض وہ تھے جو مالدار بھی تھے اور مسلمان ہو گئے تھے مگر ابھی تک ایمان کا رنگ ان کے دلوں میں رچا نہیں تھا، اور بعض وہ لوگ تھے جو خود تو پکے مسلمان تھے مگر ان کی قوم کو ان کے ذریعے ہدایت پر لانا اور پختہ کرنا مقصود تھا، اور غیر مسلموں میں بھی کچھ وہ لوگ تھے جن کے شر سے بچنے کے لیے ان کی دل جوئی کی جاتی تھی، اور بعض وہ تھے جن کے بارے میں یہ تجربہ تھا کہ نہ تبلیغ و تعلیم سے اثر پذیر ہوتے ہیں نہ رنگ و تشدد سے بلکہ احسان و سلوک سے متاثر ہوتے ہیں۔ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ چاہتے تھے کہ خلق خدا کو کفر کی ظلمت سے نکال کر نور ایمان میں لے آئیں، اس کے لیے ہر وہ جائز تدبیر کرتے تھے جس سے یہ لوگ متاثر ہو سکیں۔ یہ سب قسمیں عام طور پر مؤلفۃ القلوب میں داخل سمجھی جاتی ہیں، جن کو صدقات کا چوتھا مصرف اس آیت میں قرار دیا ہے۔ چوتھا مصرف مؤلفۃ القلوب ہیں، ان کے متعلق گزشتہ صفحات میں یہ بتلایا جا چکا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی دل جوئی کے لیے ان کو صدقات سے حصہ دیا جاتا تھا۔ عام خیال کے مطابق ان میں مسلم اور غیر مسلم دونوں طرح کے لوگ تھے، غیر مسلموں کی دل جوئی اسلام کی ترغیب کے لیے اور نو مسلموں کی دل جوئی اسلام پر پختہ کرنے کے لیے کی جاتی تھی۔ عام طور پر مشہور یہ ہے کہ ان کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں ایک خاص علت اور مصلحت کے لیے، جس کا ذکر کیا چکا ہے، صدقات دیے جاتے تھے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جبکہ اسلام کو مادی قوت بھی حاصل ہو گئی اور کفار کے شر سے بچنے یا نو مسلموں کو اسلام پر پختہ کرنے کے لیے اس طرح کی تدبیروں کی ضرورت نہ رہی تو وہ علت اور مصلحت ختم ہو گئی، اس لیے ان کا حصہ بھی ختم ہو گیا، جس کو بعض فقہا نے منسوخ ہو جانے سے تعبیر فرمایا ہے۔ فاروق اعظم رضی اللہ عنہ، حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ، شعبی رحمۃ اللہ علیہ، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، مالک رحمۃ اللہ علیہ بن انس کی طرف یہی قول منسوب ہے،
اور بہت سے حضرات نے فرمایا کہ مؤلفۃ القلوب کا حصہ منسوخ نہیں بلکہ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ اور فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اس کو ساقط کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ضرورت نہ رہنے کی وجہ سے ان کا حصہ ساقط کر دیا گیا، آئندہ کسی زمانے میں پھر ایسی ضرورت پیش آ جائے تو پھر دیا جا سکتا ہے۔ امام زہری رحمۃ اللہ علیہ، قاضی عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ، ابن عربی، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا یہی مذہب ہے۔ لیکن تحقیقی اور صحیح بات یہ ہے کہ غیر مصدقات وغیرہ سے کسی وقت کسی زمانے میں حصہ نہیں دیا گیا اور نہ وہ مؤلفۃ القلوب میں داخل ہیں جن کا ذکر مصارف صدقات میں آیا ہے۔ امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی تفسیر میں ان سب لوگوں کے نام تفصیل کے ساتھ شمار کیے ہیں جن کی دلجوئی کے لیے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مد صدقات سے حصہ دیا ہے، اور یہ سب شمار کرنے کے بعد فرمایا ہے وَبِالْجُمْلَةِ فَكُلُّهُمْ مُؤْمِنُونَ وَلَمْ يَكُنْ فِيهِمْ كَافِرٌ، یعنی خلاصہ یہ ہے کہ مؤلفۃ القلوب سب کے سب مسلمان ہی تھے، ان میں کوئی کافر شامل نہیں تھا۔ اسی طرح تفسیر مظہری میں ہے لم يثبت ان النبي صلى الله عليه وسلم اعطى احدا من الكفار للإيلاف شيئا من الزكاة، یعنی یہ بات کسی روایت سے ثابت نہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کافر کو مال زکات میں سے اس کی دل جوئی کے لیے حصہ دیا ہو۔ اس کی تائید تفسیر کشاف کی اس بات سے بھی ہوتی ہے کہ مصارف صدقات کا بیان یہاں ان کفار و منافقین کے جواب میں آیا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تقسیم صدقات کے بارے میں اعتراض کیا کرتے تھے کہ ہم کو صدقات نہیں دیتے۔ اس آیت میں مصارف صدقات کی تفصیل بیان فرمانے سے مقصد یہ ہے کہ ان کو بتلا دیا جائے کہ کافر کا کوئی حق مال صدقات میں نہیں ہے، اگر مؤلفۃ القلوب میں کافر بھی داخل ہو تو اس جواب کی ضرورت نہ تھی۔ تفسیر مظہری میں اس مغالطے کو بھی اچھی طرح واضح کر دیا ہے جو بعض روایات حدیث کے سبب لوگوں کو پیش آیا ہے، جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعض غیر مسلموں کو کچھ عطیات دیے ہیں۔ چنانچہ صحیح مسلم اور ترمذی کی روایت میں جو یہ مذکور ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صفوان ابن امیہ کو کافر ہونے کے زمانے میں کچھ عطیات دیے، اس کے متعلق امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے تحریر فرمایا کہ یہ عطیات زکوٰۃ کے مال سے نہ تھے بلکہ غزوہ حنین کے مال غنیمت کا جو خمس بیت المال میں داخل ہوا اس میں سے دیے گئے، اور یہ ظاہر ہے کہ بیت المال کی اس مد سے مسلم و غیر مسلم دونوں پر خرچ کرنا با اتفاق فقہا جائز ہے۔ پھر فرمایا کہ امام بیقہی رحمۃ اللہ علیہ ابن سید النس، امام بیقہی رحمۃ اللہ علیہ ابن سید الناس، امام ابن قطیر رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ ہم سب نے یہی قرار دیا ہے کہ یہ عطا مال زکات سے نہیں بلکہ خمس غنیمت سے تھی۔ ایک عظیم فائدہ اس سے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں اموال صدقات اگرچہ بیت المال میں جمع کیے جاتے تھے مگر ان کا حساب بالکل جدا تھا، اور بیت المال کی دوسری مداد جیسے خمس غنیمت یا خمس معادن وغیرہ ان کا حساب جدا اور ہر ایک کے مصارف جدا تھے، جیسا کہ حضرات فقہا نے تصریح فرمائی ہے کہ اسلامی حکومت کے بیت المال میں چار مد علیحدہ علیحدہ رہنی چاہیے، اور اصل حکم یہ ہے کہ صرف حساب علیحدہ رکھنا نہیں بلکہ ہر ایک مد کا بیت المال الگ ہونا چاہیے تاکہ ہر ایک کو اس کے مصرف میں خرچ کرنے کی پوری احتیاط قائم رہے۔ البتہ اگر کسی وقت کسی خاص مد میں کمی ہو تو دوسری مد سے بطور قرض لے کر اس پر خرچ کیا جا سکتا ہے۔ یہ مداد بیت المال یہ ہیں: اول خمس غنائم، یعنی جو مال کفار سے بذریعہ جنگ حاصل ہوا اس کے چار حصے مجاہدین میں تقسیم کر کے باقی پانچواں حصہ بیت المال کا حق ہے، اور خمس معادن یعنی مختلف قسم کی کانوں سے نکلنے والی اشیاء میں سے پانچواں حصہ بیت المال کا حق ہے۔ خمس رکاز، یعنی جو قدیم خزانہ کسی زمین سے برآمد ہوا اس کا بھی پانچواں حصہ بیت المال کا حق ہے۔ یہ تینوں قسم کے خمس بیت المال کی ایک ہی مد میں داخل ہیں۔ دوسری مد صدقات ہیں، جس میں مسلمانوں کی زکات، صدقۃ الفطر اور ان کی زمینوں کا عشر داخل ہے۔ تیسری مد خراج اور مال فئی ہے، جس میں غیر مسلموں کی زمینوں سے حاصل شدہ خراج اور ان کا جزیہ اور ان سے حاصل شدہ تجارتی ٹیکس اور وہ تمام اموال داخل ہیں جو غیر مسلموں سے ان کی رضامندی کے ساتھ مصالحانہ طور پر حاصل ہوں۔
چوتھی مد سن اس میں لاوارث مال، لاوارث شخص کی میراث وغیرہ داخل ہیں. ان چار مدات کے مصارف اگرچہ الگ الگ ہیں لیکن فقراء و مساکین کا حق ان چاروں مدات میں رکھا گیا ہے، جس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اسلامی حکومت کے قوم کے اس ضعیف عنصر کو قوی کرنے کا کس قدر اہتمام کیا گیا ہے، جو در حقیقت اسلامی حکومت کا توہرہ امتیاز ہے. ورنہ دنیا کے عام نظاموں میں ایک مخصوص طبقہ ہی بڑھتا رہتا ہے، غریب کو ابھرنے کا موقع نہیں ملتا. جس کے رد عمل نے اشتراکیت اور کمیونزم کو جنم دیا، مگر وہ بالکل ایک غیر فطری اصول اور بارش سے بھاگ کر پرنالے کے پیچھے کھڑے ہو جانے کے مرادف اور انسانی اخلاق کے لیے سم میں قاتل ہے. خلاصہ یہ ہے کہ اسلامی حکومت میں چار بیت المال چار مدات کے لیے الگ الگ مقرر ہیں اور فقراء و مساکین کا حق چاروں میں رکھا گیا ہے. ان میں سے پہلی تین مدوں کے مصارف خود قرآن کریم نے تفصیل کے ساتھ متعین فرما کر واضح طور پر بیان کر دیے ہیں. پہلی مد یعنی خمس و غنائم کے مصارف کا بیان سورہ انفال دسویں پارے کے شروع میں مذکور ہے، اور دوسری مد یعنی صدقات کے مصارف کا بیان سورۃ توبہ کی مذکور صدر ساٹھویں آیات میں آیا ہے، جس کی تفصیل اس وقت زیر بحث ہے. اور تیسری مد جس کو اطلاع میں مال فعی سے تعبیر کیا جاتا ہے، اس کا بیان سورہ حشر میں تفصیل کے ساتھ آیا ہے. اسلامی حکومت کی اکثر مدات، فوجی اخراجات اور اعمال حکومت کی تنخواہیں وغیرہ اسی مد سے خرچ کی جاتی ہیں. چوتھی مد یعنی لاوارث مال رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہدایات اور خلفائے راشدین کے تعامل سے اپاہج محتاجوں اور لاوارث بچوں کے لیے مخصوص ہے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ حضرات فقہا نے بیت المال کی چاروں مدات بالکل الگ الگ رکھنے اور اپنے اپنے جنا مصارف میں خرچ کرنے کی جو ہدایات دی ہیں، یہ سب قرآنی ارشادات اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر خلفائے راشدین کے تعامل سے واضح طور پر ثابت ہیں. اس ذمہ بات پھر اصل مسئلہ مؤلفۃ القلوب کو سمجھیے کہ مذکور اس بیان میں محققین، محدثین و فقہا کی تصریحات سے بات ثابت ہو چکی ہے کہ مؤلفۃ القلوب کا حصہ کسی کافر کو کسی وقت بھی نہیں دیا گیا، نہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد مبارک میں اور نہ خلفائے راشدین میں. اور جن غیر مسلمین کو دینا ثابت ہے، وہ مد صدقات و زکات سے نہیں بلکہ خمس غنیمت میں سے دیا گیا ہے، جس میں سے ہر حاجت مند مسلم و غیر مسلم کو دیا جا سکتا ہے. تو مؤلفۃ القلوب صرف مسلم رہ گئے، اور ان میں جو فقراء ہیں ان کا حصہ بدستور باقی ہونے پر پوری امت کا اتفاق ہے. اختلاف صرف اس صورت میں رہ گیا کہ یہ لوگ غنی صاحب نصاب ہوں تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ، امام احمد رحمت اللہ علیہ کے نزدیک چونکہ تمام مصارف زکوٰۃ میں فقر و حاجت مندی شرط نہیں، اس لیے وہ مؤلفۃ القلوب میں ایسے لوگوں کو بھی داخل کرتے ہیں جو غنی اور صاحب نصاب ہیں. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک عاملین صدقہ کے علاوہ باقی تمام مصارف میں فقر و حاجت مندی شرط ہے، اس لیے مؤلفۃ القلوب کا حصہ بھی ان کو اسی شرط کے ساتھ دیا جائے گا کہ وہ فقیر و حاجت مند ہوں، جیسے غارمین اور رقاب، ابن سبیل وغیرہ. سب میں اسی شرط کے ساتھ ان کو زکات دی جاتی ہے کہ وہ اس جگہ حاجت مند ہوں، وہ اپنے مقام میں مالدار ہوں. اس تحقیق کا نتیجہ یہ نکلا کہ مؤلفۃ القلوب کا حصہ ائمہ اربعہ کے نزدیک منسوخ نہیں، فرق صرف اتنا ہے کہ بعض حضرت نے فقراء و مساکین کے علاوہ کسی دوسرے مصرف میں فقر و حاجت مندی کے ساتھ مشروط نہیں کیا، اور بعض نے یہ شرط کی ہے. جن حضرات نے یہ شرط رکھی ہے وہ مؤلفۃ القلوب میں بھی صرف انہی لوگوں کو دیتے ہیں جو حاجت مند اور غریب ہوں. بہرحال یہ حصہ قائم اور باقی ہے. یہاں تک صدقات کے آٹھ مصارف میں سے چار کا بیان آیا ہے. ان چاروں کا حق حرف لام کے تحت بیان ہوا، للفقراء والمساکین. آگے جن چار مصارف کا ذکر ہے ان میں عنوان بدل کر لام کی جگہ حرف فی استعمال فرمایا، وفی الرقاب والغارمین. زمخشری رحمت اللہ علیہ نے کشاف میں اس کی وجہ یہ بیان کی ہے کہ اس سے اس بات کی طرف اشارہ کرنا منظور ہے کہ آخری چار مصرف بنسبت پہلے چار کے زیادہ مستحق ہیں،
کیونکہ حرف فی ظرافیت کے لیے بولا جاتا ہے، جس کی وجہ سے معنی یہ صدقات کو ان لوگوں کے اندر رکھ دینا چاہیے، اور ان کے زیادہ مستحق ہونے کی وجہ ان کا زیادہ ضرورت مند ہونا ہے، کیونکہ جو شخص کسی کا مملوک غلام ہے وہ بنسبت عام فقراء کے زیادہ تکلیف میں ہے، اسی طرح جو کسی کا قرضدار ہے اور قرض خواہوں کا اس پر تقاضا ہے وہ عام غربا فقراء سے زیادہ تنگی میں ہے، کہ اپنے اخراجات کی فکر سے بھی زیادہ قرضداروں کے قرض کی فکر اس قسم میں ہے۔ ان باقی معنی چار مصارف میں سب سے پہلے وفد رقاب کا ذکر فرمایا ہے۔ رقاب رقبہ کی جمع ہے، اصل میں گردن کو رقبہ کہتے ہیں، عرف میں اس شخص کو رقبہ کہہ دیا جاتا ہے جس کی گردن کسی دوسرے کی غلامی میں مقید ہو۔ اس میں فقہا کا اختلاف ہے کہ رقاب سے مراد اس آیت میں کیا ہے، جمہور فقہا و محدثین اس پر ہیں کہ اس سے مراد وہ غلام ہیں جن کے آقاؤں نے کوئی مقدار مال کی متعین کر کے کہہ دیا ہے کہ اتنا مال کما کر ہمیں دے دو تو تم آزاد ہو، جس کو قرآن و سنت کی اصطلاح میں مکاتب کہا جاتا ہے۔ ایسے شخص کو آقا اس کی عزت دے دیتا ہے کہ وہ تجارت یا مزدوری کے ذریعے مال کمائے اور آقا کو لا کر دے۔ آیت مذکورہ میں رقاب سے مراد یہ ہے کہ اس شخص کو رقم زکوٰۃ میں سے حصہ دے کر اس کی گلو خلاصی میں امداد کی جائے۔ یہ قسم غلاموں کی بھی اتفاق مفسرین و فقہا لفظ وفد رقاب کی مراد ہے، کہ رقم زکوٰۃ ان کو دے کر ان کی گلو خلاصی میں امداد کی جائے۔ ان کے علاوہ غلاموں کو خرید کر آزاد کر ان کے آقاؤں کو رقم زکوٰۃ دے کر یہ معاہدہ کر لینا کہ وہ ان کو آزاد کر دیں گے، اس میں ائمہ فقہا کا اختلاف ہے۔ جمہور ائمہ ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، شافعی رحمۃ اللہ علیہ، احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ رحمہم اللہ اس کو جائز نہیں سمجھتے، اور حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بھی روایت میں جمہور کے ساتھ متفق ہیں کہ فر رقاب کو صرف مکاتب غلاموں کے ساتھ مخصوص فرماتے ہیں، اور روایت میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے یہ بھی منقول ہے وہ فر رقاب میں عام غلاموں کو داخل کر کے اس کی بھی اجازت دیتے ہیں کہ رقم زکوٰۃ سے غلام خرید کر آزاد کیے جائیں۔ جمہور ائمہ فقہا جو اس کو جائز نہیں رکھتے، ان کے پیش نظر ایک فقہی اشکال ہے کہ اگر رقم زکوٰۃ سے غلام کو خرید کر آزاد کیا گیا تو اس پر صدقے کی تعریف ہی صادق نہیں ہے۔ صدقہ وہ مال ہے جو کسی مستحق کو بلا معاوضہ دیا جائے۔ رقم زکوٰۃ اگر آقا کو دی جائے تو ظاہر ہے کہ نہ وہ مستحق زکوٰۃ ہے اور نہ اس کو یہ رقم بلا معاوضہ دی جا رہی ہے، اور غلام جو مستحق زکوٰۃ ہے اس کو یہ رقم دی نہیں گئی۔ یہ الگ بات ہے کہ اس رقم کے دینے کا فائدہ غلام کو پہنچ گیا کہ اس نے خرید کر آزاد کر دیا، مگر آزاد کرنا صدقے کی تعریف میں داخل نہیں ہوتا، اور حقیقی معنی کو بلا وجہ چھوڑ کر صدقے کے مجازی معنی یعنی عام مراد لینے کا بلا ضرورت کوئی جواز نہیں۔ اور یہ بھی ظاہر ہے کہ آیت مذکورہ میں مصارف صدقات کے بیان مصارف صدقات کے رہے ہیں، اس لیے صرف رقاب کا مصداق کوئی ایسی چیز نہیں بن سکتی جس پر صدقے کی تعریف ہی صادق نہ آئے، اور اگر یہ رقم زکوٰۃ غلام کو دی جائے تو غلام کی کوئی ملک نہیں ہوتی، وہ خود بخود آقا کا مال بن جائے گا، پھر آزاد کرنا نہ کرنا بھی اس کے اختیار میں رہے گا۔ اس فقہی اشکال کی وجہ سے جمہور ائمہ نے فرمایا کہ فر رقاب سے مراد صرف غلام مکاتب ہیں۔ اس سے یہ بھی معلوم ہو گیا کہ صدقے کی ادائیگی کے لیے یہ شرط ہے کہ کسی مستحق کو مالک بنا کر اس کے قبضے میں دے دیا جائے، جب تک مستحق کا مالکانہ قبضہ اس پر نہیں ہوگا زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ چھٹا مصرف الغارمین غارم کی جمع ہے، جس کے معنی مدیون یعنی قرضدار کے ہیں۔ یہ پہلے ذکر کیا جا چکا ہے کہ پانچواں اور چھٹا مصرف جو حرف فی کے ساتھ بیان کیا گیا ہے استحقاق میں پہلے چاروں مصارف سے زیادہ ہیں، اس لیے غلام کی گلو خلاصی کے لیے یا قرضدار کو ادا قرض کے لیے دینا عام فقراء و مساکین کو دینے سے زیادہ افضل ہے۔ شرط یہ ہے کہ اس قرضدار کے پاس اتنا مال نہ ہو جس سے وہ قرض ادا کر سکے، کیونکہ غارم لغت میں ایسے ہی قرضدار کو کہا جاتا ہے، اور بعض ائمہ فقہا نے یہ شرط بھی لگائی ہے کہ یہ قرض اس نے کسی ناجائز کام کے لیے نہ لیا ہو، اور اگر کسی گناہ کے لیے قرض لیا جائے، آب وغیرہ یا شادی غمی کی ناجائز رسمیں وغیرہ، تو ایسے قرضدار کو مد زکوٰۃ سے نہ دیا جائے گا تاکہ اس کی معصیت اور اسراف بیجا کی حوصلہ افزائی نہ ہو۔ ساتواں مصرف
فی سبیل اللہ ہے. یہاں پھر فی کا اعادہ کیا گیا. تفسیر کشاف میں ہے کہ اس اعادے سے صرف اسے اس طرح اشارہ کرنا منظور ہے کہ یہ مسئلہ پہلے سب مصارف سے افضل اور بہتر ہے. وجہ یہ ہے کہ اس میں دو فائدے ہیں، ایک تو غریب مفلس کی امداد، دوسرے ایک دینی خدمت میں اعانت. کیونکہ فی سبیل اللہ سے مراد وہ غازی اور مجاہد ہے جس کے پاس اسلحہ اور جنگ کا ضروری سامان خریدنے کے لیے مال نہ ہو، یا وہ شخص جس کے ذمے حج فرض ہو چکا ہو مگر اس کے پاس اب مال نہیں رہا جس سے وہ حج فرض ادا کرے. یہ دونوں کام خالص دینی خدمت اور عبادت ہیں، اس لیے مال زکوٰۃ کو ان پر خرچ کرنے میں ایک مفلس کی امداد بھی ہے اور ایک عبادت کی ادائیگی میں تعاون بھی. اسی طرح حضرات فقہا نے طالب علموں کو بھی اس میں شامل کیا ہے کہ وہ بھی ایک عبادت کی ادائیگی کے لیے لیتے ہیں. اور صاحب بدائع نے فرمایا کہ ہر وہ شخص جو کوئی نیک کام یا عبادت کرنا چاہتا ہے اور اس کی ادائیگی میں مال کی ضرورت ہے تو وہ بھی فی سبیل اللہ میں داخل ہے، بشرط یہ کہ اس کے پاس اتنا مال نہ ہو جس سے اس کام کو پورا کر سکے، جیسے دین کی تعلیم اور تبلیغ اور ان کے لیے نشر و اشاعت. کہ اگر مستحق زکوٰۃ یہ کام کرنا چاہے تو اس کی امداد مال زکوٰۃ سے کر دی جائے مگر مالدار صاحب نصاب کو نہیں دیا جا سکتا. مذکورہ تفصیل سے معلوم ہوا کہ ان تمام صورتوں میں جو فی سبیل اللہ کی تفسیر مذکور ہے، فقر و حاجت مندی کی شرط ملحوظ ہے. غنی صاحب نصاب کا اس مد میں بھی حصہ نہیں، بجز اس کے کہ اس کا موجودہ مال ضرورت کو پورا نہ کر سکتا ہو جو جہاد یا حج کے لیے درپیش ہے. تو اگرچہ بقدر نصاب مال موجود ہونے کی وجہ سے اس کو غنی کہہ سکتے ہیں، جیسا کہ ایک حدیث میں اس کو غنی کہا گیا ہے، مگر وہ بھی اس اعتبار سے فقیر و حاجت مند ہی ہو گیا کہ جس قدر مال جہاد یا حج کے لیے درکار ہے وہ اس کے پاس موجود نہیں. فتح القدیر میں شیخ ابن حمام رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ آیت صدقات میں جتنے مصرف ذکر کیے گئے ہیں ہر ایک کے الفاظ خود اس پر دلالت کرتے ہیں کہ وہ فقر و حاجت مندی کی بنا پر مستحق ہیں. لفظ فقیر مسکین میں تو یہ ظاہر ہی ہے، رقاب اور مین فی سبیل اللہ ابن السبیل کے الفاظ بھی اس طرف مشیر ہیں کہ ان کی حاجت روائی کی بنا پر ان کو دیا جاتا ہے، البتہ عاملین کو بطور معاوضہ خدمت دیا جاتا ہے. اسی لیے اس میں غنی و فقیر برابر ہیں، جیسے غارمین کے مصرف میں بیان کیا جا چکا ہے کہ جس شخص کے ذمے 10,000 روپیہ قرض ہے اور 5,000 روپیہ اس کے پاس موجود ہے تو اس کو بقدر 5,000 کے زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، کیونکہ جو مال اس کے پاس موجود ہے وہ قرض کی وجہ سے نہ ہونے کے حکم میں ہے. تنبیہ، لفظ فی سبیل اللہ کے لفظی معنی بہت عام ہے. جو کام اللہ کی رضا جوئی کے لیے کیے جائیں وہ سب اس عام مفہوم کے اعتبار سے فی سبیل اللہ داخل ہیں. جو لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تفسیر و بیان اور ائمہ تفسیر کے ارشادات سے قطع نظر محض لفظی ترجمے کے ذریعے قرآن سمجھنا چاہتے ہیں، یہاں ان کو یہ مغالطہ لگا ہے کہ لفظ فی سبیل اللہ دیکھ کر زکوٰۃ کے مصارف میں ان تمام کاموں کو داخل کر دیا جو کسی حیثیت سے نیکی یا عبادت ہیں، مساجد، مدارس، شفا خانوں، مسافر خانوں وغیرہ کی تعمیر، کنویں اور پل اور سڑکیں بنانا، اور ان رفاہی اداروں کے ملازمین کی تنخواہیں اور تمام دفتری ضروریات، ان سب کو انہوں نے فی سبیل اللہ میں داخل کر کے مصرف زکوٰۃ قرار دے دیا، جو سراسر غلط ہے اور اجماع امت کے خلاف ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جنہوں نے قرآن کریم کو براہ راست رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھا اور سمجھا ہے، ان کی اور ائمہ تابعین کی جتنی تفسیریں اس لفظ کے متعلق منقول ہیں ان میں اس لفظ کو حجاج اور مجاہدین کے لیے مخصوص قرار دیا گیا ہے. اور ایک حدیث میں ہے، ایک شخص نے اپنے ایک اونٹ کو فی سبیل اللہ وقف کر دیا تھا تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ اس اونٹ کو حجاج کے سفر میں استعمال کرو. امام ابن جریر ابن کثیر رحم اللہ علیہما قرآن کی تفسیر روایات حدیث ہی سے کرنے کے پابند ہیں.
ان سب نے فی سبیل اللہ کو ایسے مجاہدین اور حجاج کے لیے مخصوص کیا ہے جن کے پاس جہاد یا حج کا سامان نہ ہو، اور جن حضرات فقہا نے طالب یا دوسرے نیک کام کرنے والوں کو اس میں شامل کیا ہے تو اس شرط کے ساتھ کیا ہے کہ وہ فقیر و حاجت مند ہوں، اور یہ ظاہر ہے کہ فقیر و حاجت مند تو خود ہی مصارف زکوٰۃ میں سب سے پہلا مصرف ہیں، ان کو فی سبیل اللہ کے مفہوم میں شامل نہ کیا جاتا جب بھی وہ مستحق زکوٰۃ تھے، لیکن ائمہ اربعہ اور فقہاء امت میں سے کسی نے نہیں کہا کہ رفاہ عام کے اداروں اور مساجد و مدارس کی تعمیر اور ان کی جملہ ضروریات مصارف زکوٰۃ میں داخل ہیں، بلکہ اس کے خلاف اس کی تصریحات فرمائی ہیں کہ مال زکوٰۃ ان چیزوں میں صرف کرنا جائز نہیں۔ فقہاء حنفیہ میں سے شمس الائمہ سرخسی نے مبسوط اور شرح سیر میں، اور فقہاء شافعیہ میں ابو عبید نے کتاب الاموال میں، اور فقہاء مالکیہ میں سے دردیر نے شرح مختصر خلیل میں، اور فقہاء حنابلہ میں سے موفق نے مغنی میں اس کو پوری تفصیل سے لکھا ہے۔ ائمہ تفسیر اور فقہاء امت کی مذکورہ تصریحات کے علاوہ اگر ایک بات پر غور کر لیا جائے تو اس مسئلے کے سمجھنے کے لیے بالکل کافی ہے، وہ یہ کہ اگر زکوٰۃ کے مسئلے میں اتنا عموم ہوتا کہ تمام طاعات و عبادات اور ہر قسم کی نیکی پر خرچ کرنا اس میں داخل ہو تو پھر قرآن میں ان 8 مصرفوں کا بیان معاذ اللہ بالکل فضول ہو جاتا ہے، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد جو پہلے اسی سلسلے میں بیان ہو چکا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے مصارف صدقات متعین کرنے کا کام نبی کو بھی سپرد نہیں کیا بلکہ خود ہی اس کے 8 مصرف متعین فرما دیے۔ تو اگر فی سبیل اللہ کے مفہوم میں تمام طاعات اور نیکیاں داخل ہیں اور ان میں سے ہر ایک میں زکوٰۃ کا مال خرچ کیا جا سکتا ہے تو معاذ اللہ یہ ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم بالکل غلط ٹھہرتا ہے۔ معلوم ہوا فی سبیل اللہ کے لغوی ترجمے سے جو ناوافق کو عموم سمجھ میں آتا ہے وہ اللہ تعالی کی مراد نہیں ہے، بلکہ مراد وہ ہے جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان اور صحابہ و تابعین کی تصریحات سے ثابت ہے۔ 8 مصرف ابن السبیل ہے، سبیل معنی راستہ۔ 8 مصرف ابن السبیل ہے، سبیل کے معنی راستہ، اور ابن کا لفظ اصل میں تو بیٹے کے لیے بولا جاتا ہے لیکن عربی محاورات میں ابن اور اب اور اخ وغیرہ کے الفاظ ان چیزوں کے لیے بھی بولے جاتے ہیں جن کا گہرا تعلق کسی سے ہو۔ اس محاورے کے مطابق ابن السبیل و راہگیر و مسافر کو کہا جاتا ہے کیونکہ ان کا گہرا تعلق راستہ قطع کرنے اور منزل مقصود پر پہنچنے سے ہے، اور مصارف زکوٰۃ میں اس سے مراد وہ مسافر ہے جس کے پاس سفر میں بقدر ضرورت مال نہ ہو اگرچہ اس کے وطن میں اس کے پاس کتنا ہی مال ہو، ایسے مسافر کو مال زکوٰۃ دیا جا سکتا ہے جس سے وہ اپنے سفر کی ضروریات پوری کر لے اور وطن واپس جا سکے۔ یہاں تک ان 8 مصارف کا بیان پورا ہو گیا جو آیت مذکورہ میں صدقات و زکوٰۃ کے لیے بیان فرمائے گئے ہیں۔ اب کچھ ایسے مسائل بیان کیے جاتے ہیں جن کا تعلق ان تمام مسائل سے یکساں ہے۔ مسئلہ تملیک، جمہور فقہا اس پر متفق ہیں کہ زکوٰۃ کے معینہ 8 مصارف میں بھی زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے یہ شرط ہے کہ ان مصارف میں سے کسی مستحق کو مال زکوٰۃ پر مالکانہ قبضہ دے دیا جائے۔ بغیر مالکانہ قبضہ دیے اگر کوئی مال انہی لوگوں کے فائدے کے لیے خرچ کر دیا گیا تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی۔ اسی وجہ سے ائمہ اربعہ اور جمہور فقہاء امت اس پر متفق ہیں کہ رقم زکوٰۃ کو مساجد یا مدارس یا شفا خانے، یتیم خانے کی تعمیر میں یا ان کی دوسری ضروریات میں صرف کرنا جائز نہیں۔ اگر ان تمام چیزوں سے فائدہ ان فقراء اور دوسرے اگرچہ ان تمام چیزوں سے فائدہ ان فقراء اور دوسرے حضرات کو پہنچتا ہے جو مصرف زکوٰۃ ہیں مگر ان کا مالکانہ قبضہ ان چیزوں پر نہ ہونے کے سبب زکوٰۃ اس سے ادا نہیں ہوتی۔
البتہ یتیم خانوں میں اگر یتیموں کا کھانا کپڑا وغیرہ مالکانہ حیثیت سے دیا جاتا ہے تو صرف اس خرچ کی حد تک رقم زکوٰۃ صرف ہو سکتی ہے. اسی طرح شفا خانوں میں جو دوا حاجت مند غربا کو مالکانہ حیثیت سے دے دی جائے اس کی قیمت رقم زکوٰۃ میں محسوب ہو سکتی ہے. اسی طرح فقہائے امت کی تصریحات ہیں کہ لاوارث میت کا کفن رقم زکوٰۃ سے نہیں لگایا جا سکتا کیونکہ میت میں مالک ہونے کی صلاحیت نہیں. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ رقم زکوٰۃ کسی غریب مستحق کو دے دی جائے اور وہ اپنی خوشی سے اس رقم کو لاوارث میت کے کفن پر خرچ کر دے. اسی طرح اگر اس میت کے ذمہ قرض ہے تو اس قرض کو رقم زکوٰۃ سے براہ راست ادا نہیں کیا جا سکتا. ہاں اس کے وارث غریب مستحق زکوٰۃ ہوں تو ان کو مالکانہ طور سے دیا جا سکتا ہے. وہ اس رقم کے مالک ہو کر اپنی رضامندی کے ساتھ اس رقم سے میت کا قرض ادا کر سکتے ہیں. اسی طرح رفاہ عام کے سب کام جیسے کنواں یا پل یا سڑک وغیرہ کی تعمیر اگرچہ ان کا فائدہ مستحقین زکوٰۃ کو بھی پہنچتا ہے مگر ان کا مالکانہ قبضہ نہ ہونے کے سبب اس سے زکوٰۃ کی ادائیگی نہیں ہوتی. ان مسائل میں چاروں ائمہ مجتہدین ابو حنیفہ، شافعی، مالک، احمد بن حنبل رحمہم اللہ اور جمہور فقہاء امت متفق ہیں. شمس الائمہ زرخسی نے اس مسئلے کو امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کی کتابوں کی شراب بسوط اور شرح سیر میں پوری تحقیق اور تفصیل کے ساتھ لکھا ہے اور فقہاء شافعیہ، مالکیہ، حنابلہ کی عام کتابوں میں اس کی تصریح موجود ہیں. فقیہ شافعی امام ابو عبید نے کتاب الاموال میں فرمایا کہ میت کی طرف سے اس کے قرض کی ادائیگی یا اس کے دفن کے اخراجات میں اور مساجد کی تعمیر میں، نہر کھودنے وغیرہ میں مال زکوٰۃ خرچ کرنا جائز نہیں کیونکہ سفیان ثوری رحمتہ اللہ علیہ اور تمام ائمہ اس پر متفق ہیں کہ اس میں خرچ کرنے سے زکوٰۃ ادا نہیں ہوتی کیونکہ یہ ان آٹھ مصارف میں سے نہیں جن کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے. اسی طرح فقیہ حنبلی موفق رحمۃ اللہ علیہ نے مغنی میں لکھا ہے کہ بجز ان مصارف کے جن کا بیان قرآن کریم میں مذکور ہے اور کسی نیک کام میں مال زکوٰۃ خرچ کرنا جائز نہیں جیسے مساجد یا پلوں اور پانی کی سبیلوں کی تعمیر یا سڑکوں کی درستی یا مردوں کو کفن دینا یا مہمانوں کو کھانا کھلانا وغیرہ جو بلا شبہ موجب ثواب ہیں مگر مصارف صدقات میں داخل نہیں. ملک العلماء نے بدائے میں ادائیگی زکوٰۃ کے لیے شرط تملیک کی یہ دلیل دی ہے کہ قرآن میں عموماً زکوٰۃ اور صدقات واجبہ کا لفظ ایتا کے ساتھ ذکر کیا گیا ہے. اقام الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، اقام الصلاة وإيتاء الزكاة، آتوا حقه يوم حصاده وغيرہ. اور لفظ ایتا لغت میں عطا کرنے کے معنی میں آتا ہے. امام راغب اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ نے مفردات القرآن میں فرمایا والإيتاء الإعطاء وخص وصنع الصدقة في القرآن بالإيتاء، یعنی ایتا کے معنی عطا فرمانے کے ہیں اور قرآن میں صدقہ واجبہ ادا کرنے کو ایتا کے لفظ کے ساتھ مخصوص فرمایا ہے. اور ظاہر ہے کہ کسی کو کوئی چیز عطا کرنے کا مفہوم حقیقی یہی ہے کہ اس کو اس چیز کا مالک بنا دیا جائے. اور علاوہ زکات و صدقات کے بھی لفظ ایتا قرآن میں مالک بنا دینے ہی کے لیے استعمال ہوا ہے. مثلاً آتوا النساء صدقاتهن، یعنی دے دو عورتوں کو ان کے مہر. ظاہر ہے مہر کی ادائیگی جب ہی تسلیم ہوتی ہے جب رقم مہر پر عورت کو مالک قبضہ دے دے. دوسرے یہ کہ قرآن کریم میں زکوٰۃ کو صدقہ کے لفظ سے تعبیر فرمایا ہے، انما الصدقات للفقراء، اور صدقہ کے معنی حقیقی یہی ہے کہ کسی فقیر حاجت مند کو اس کا مالک بنا دیا جائے. کسی کو کھانا کھلا دینا یا رفاہ عام کے کاموں میں خرچ کر دینا حقیقی معنی کے اعتبار سے صدقہ نہیں کہلاتا.
شیخ ابن حمام نے فتح القدیر میں فرمایا کہ حقیقت صدقہ کی بھی یہی ہے کہ کسی فقیر کو اس مال کا مالک بنا دیا جائے. اسی طرح امام جساس رحمت اللہ علیہ نے احکام القرآن میں فرمایا کہ لفظ صدقہ تملیک کا نام ہے. ادائے زکات کے متعلق بعض اہم مسائل. مسئلہ حدیث میں ہے کہ حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ کو صدقات وصول کرنے کے بارے میں یہ ہدایت دی تھی کہ خذھا من اغنیائہم وردھا فی فقرائہم, یعنی صدقات مسلمانوں کے اغنیا سے لے کر انہی کے فقرا میں صرف کر دو, یعنی صدقات مسلمانوں کے اغنیا سے لے کر انہی کے فقراء میں صرف کر دو. اس کی بنا پر فقہا رحمہم اللہ نے فرمایا ہے کہ بلا ضرورت ایک شہر یا بستی کی زکات دوسرے شہر یا بستی میں نہ بھیجی جائے, بلکہ اسی شہر اور بستی کے فقراء اس کے زیادہ حقدار ہیں. البتہ اگر کسی شخص کے عزیز و قریب غریب ہیں اور وہ کسی دوسرے شہر میں ہیں تو اپنی زکات ان کو بھیج سکتا ہے, کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں دوہرے اجر و ثواب کی بشارت دی ہے. اسی طرح اگر کسی دوسری بستی کے لوگوں کا فقر و فاقہ اور اپنے شہر سے زیادہ ضرورت معلوم ہو تو بھی وہاں بھیجا جا سکتا ہے, کیونکہ مقصد صدقات دینے کا فقراء کی حاجت کو رفع کرنا ہے. اسی وجہ سے حضرت معاذ رضی اللہ عنہ یمن کے صدقات میں اکثر کپڑے لیا کرتے تھے تاکہ فقراء مہاجرین کے لیے مدینہ طیبہ بھیج دیں. اگر ایک شخص خود کسی شہر میں رہتا ہے مگر اس کا مال دوسرے شہر میں ہے تو جس شہر میں خود رہتا ہے اس کا اعتبار ہوگا, کیونکہ ادائے زکات کا مخاطب یہی شخص ہے. مسئلہ, جس مال کی زکات واجب ہے اس کی ادائیگی کے لیے یہ بھی جائز ہے کہ اسی مال کا 40% نکال کر مستحقین کو دے دے, جیسے تجارتی کپڑا, برتن, فرنیچر وغیرہ. اور یہ بھی ہے کہ مقدار زکات مال کی قیمت نکال کر مستحقین میں تقسیم کرے. احادیث صحیحہ سے ایسا کرنا ثابت ہے, اور بعض ائمہ فقہا نے فرمایا کہ اس زمانے میں نقد قیمت ہی دینا زیادہ بہتر ہے, کیونکہ فقراء کی ضرورتیں مختلف اور کثیر ہیں. نقد پیسوں کو کسی بھی ضرورت کے کام میں لایا جا سکتا ہے. مسئلہ, اگر اپنے عزیز غریب لوگ مستحق زکات ہوں تو ان کو زکات و صدقات دینا زیادہ بہتر اور دوہرا ثواب ہے. ایک ثواب صدقے کا, دوسرا صلہ رحمی کا. اس میں یہ بھی ضروری نہیں کہ ان کو یہ جتلا کر دے کہ صدقہ یا زکات دے رہا ہوں. کسی تحفہ یا ہدیے کے عنوان سے بھی دیا جا سکتا ہے تاکہ لینے والے شریف آدمی کو اپنی خفت محسوس نہ ہو. مسئلہ, جو شخص اپنے آپ کو اپنے قول عمل سے مستحق زکات حاجت مند ظاہر کرے اور صدقات وغیرہ کا سوال کرے, کیا دینے والوں کے لیے ضروری ہے کہ اس کے حقیقی حالات کی تحقیق کریں اور بغیر اس کے صدقہ نہ دیں؟ اس کے متعلق روایات حدیث اور اقوال فقہا یہ ہیں کہ اس کی ضرورت نہیں, بلکہ اس کے ظاہری حال سے اگر یہ گمان غالب ہو کہ یہ شخص حقیقت میں فقیر حاجت مند ہے تو اس کو زکات دی جا سکتی ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ لوگ نہایت شکستہ حال آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے لوگوں سے صدقات جمع کرنے کے لیے فرمایا, کافی مقدار جمع ہو گئی تو وہ ان کو دے دی گئی. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی ضرورت نہیں سمجھی کہ ان لوگوں کے اندرونی حالات کی تحقیق فرماتے. البتہ قرطبی نے احکام القرآن میں فرمایا کہ مصارف صدقات میں سے ایک مدیون بھی ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ میرے ذمے اتنا قرض ہے اس کی ادائیگی مجھے زکات کی رقم دے دی جائے تو اس قرض کا ثبوت اس سے طلب کرنا چاہیے. اور ظاہر یہ ہے کہ غارم فی سبیل اللہ, ابن السبیل وغیرہ میں بھی ایسی تحقیق کر لینا دشوار نہیں. ان مصارف میں حسب موقع
تحقیق کر لینا چاہیے. مسئلہ: مال زکوٰۃ اپنے عزیز رشتہ داروں کو دینا زیادہ ثواب ہے، مگر میاں بیوی اور والدین و اولاد آپس میں ایک دوسرے کو نہیں دے سکتے. وجہ یہ ہے کہ ان کو دینا ایک ہی پاس رکھنا ہے، کیونکہ ان لوگوں کے مصارف عموماً مشترک ہوتے ہیں. شوہر نے اگر بیوی کو یا بیوی نے شوہر کو اپنی زکوٰۃ دے دی تو درحقیقت وہ اپنے ہی استعمال میں رہی. اسی طرح والدین اور اولاد کا معاملہ ہے، اولاد کی اولاد اور دادا پر دادا کا بھی یہی حکم ہے کہ ان کو زکوٰۃ دینا جائز نہیں. مسئلہ: اگر کسی شخص نے کسی شخص کو اپنے گمان کے مطابق مستحق اور مصرف زکوٰۃ سمجھ کر زکوٰۃ دے دی، بعد میں معلوم ہوا کہ وہ اسی کا غلام یا کافر تھا، تو زکوٰۃ ادا نہیں ہوگی، دوبارہ دینی چاہیے، کیونکہ غلام کی ملکیت تو آقا ہی کی ملکیت ہوتی ہے، وہ اس کی ملک سے نکلا ہی نہیں، اس لیے زکوٰۃ ادا نہیں ہوئی اور کافر زکوٰۃ کا مصرف نہیں ہے. اس کے علاوہ اگر بعد میں یہ ثابت ہو کہ جس کو زکوٰۃ دی گئی ہے وہ مالدار یا سید ہاشمی یا اپنا باپ یا بیٹا یا بیوی یا شوہر ہے، تو زکوٰۃ کے اعادے کی ضرورت نہیں. اس کے علاوہ اگر بعد میں یہ ثابت ہو کہ جس کو زکوٰۃ دی گئی ہے وہ مالدار یا سید ہاشمی یا اپنا باپ یا بیٹا یا بیوی یا شوہر ہے، تو زکوٰۃ کے اعادے کی ضرورت نہیں، کیونکہ رقم زکوٰۃ اس کی ملک سے نکل کر محو ثواب میں پہنچ چکی ہے، اور تعین مصرف میں جو غلطی کسی اندھیرے یا مغالطے کی وجہ سے ہو گئی وہ معاف ہے. آیت صدقات کی تفسیر اور اس کے متعلقہ مسائل کی تفصیل بقدر ضرورت پوری ہو گئی. اللہ تعالی جل جلالہ وعم نوالہ سے دعا ہے کہ جو کچھ پڑھا سنا گیا ہمیں اس پر کما حقہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.